صدائے جرس ہے، خیمے اکھاڑے جا رہے ہیں، وہ آگ جو رات جلائی گئی تھی اپنی افادیت پوری کر چکی ہے، زاد راہ تیار ہے. تو ہے نئی منزلوں کی تلاش ہے اور نئی مسافتوں کو جھیلنا ہے. لوگوں کے یہ گروہ بلبلوں میں جیتے ہیں. ایک بلبلے سے نکل کر دوسرے بلبلے میں داخل ہوں تو سب کچھ بہت اجنبی لگتا ہے. مگر اپنی بے حد بنیادی سطح پہ انسان تو پھر انسان ہے. اور یہ پوری دنیا یہاں بسنے والے انسانوں کے نت نئے تجربات کے مختلف رنگ لیے ہوئے ہے، ظاہر میں مختلف مگر باطن میں یکساں. رکشے والا تو نظر بھی نہیں آ رہا ہے.